السلام علیکم ناظرین، اجی تو چار مہینے کا مکان دسن لگے ہیں۔ یہ دیکھو جی دیواری کام ہو رہا ہے، ادھر چیک کرو، یہ دروازہ ہے ماشاء اللہ، یہ چیک کرو، یہ جی کمرہ ایک، یہ چیک کرو، ہوں تمہیں ابھی لے چلے جی ہال چ، ہال کا دوبارہ نظارا دیکھو کیسا، یہ دیکھو جی سیلنگ ہوئی دی، ہاں جی سیلنگ میں تمہیں استاد بھی دسنے ہیں جی، تو دیکھو کیسا نظارا ہے، کمنٹ چ دسنا صحیح ہے، تمہیں کچن بھی دکھانے ابھی، ہوں تمہیں ابھی کچن دسن لگے ہیں جی، یہ چیک کرو یہ دروازہ کچن کا، چیک کرو کیسا کیسا ماحول ہے دروازے کا، یہ چیک کرو، یہ چیک کرو، ہاں جی تیاری ہو رہی ہے جی کچن کی، یہ چیک کرو جی، یہ چیک کرو، یہ گیس والا چولہا، یہ چیک کرو جی، کیسا چیک کرو صحیح ہے، سیلنگ کا ڈیزائن بھی دس رہے ہیں تمہیں، یہ چیک کر رہے ہیں، کمرہ ایک ہو رہا سی تمہیں دس دس رہے ہیں، یہ دیکھ لو دیکھو بڑا صحیح ڈیزائن ہے، یہ چیک کرو جی سیلنگ کا ڈیزائن، یہ چیک کرو کیسا ماحول ہے، پہلے ٹائل لگی ہوئی ہے اس کا، چار مرلے کا مکان ہے، خوبصورت لوکیشن ہے جی، چیک کرو چیک، بہت ہی اچھا ڈیزائن ہے جی، ہاں جی سیلنگ کا استاد بھی تمہیں دساں گے جنہوں نے اپنا سیلنگ کیتے بھی ہے، ہاں جی مالک مکان نال بھی تمہیں ملا، چیک کرو بہت محنت کی جی اس بندے نے، یہ چیک کرو یہ بھی دیکھو ڈیزائن جی، چیک کرو منہ دیکھو جی، یہ چیک کرو مالک مکان ہے جی، یہ صحیح مالک مکان ہے جی، چیک کرو منہ چیٹی والا رکشا ہوں سر دے بخت بالے دیا منہ دے، یہ سیلنگ کے کاریگر جی نا بہت زیادہ محنت کی ہے، یہ چیک کرو ویڈیو بنا رہے ہیں لکڑی چاپی،